अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वीडियो देखने से पहले हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नीचे मौजूद बेल आइकन को जरूर क्लिक कर लें ताकि हमारी वीडियोस बाकायदगी से आपके पास पहुंचती रहें। हमें अपनी तमाम फौजों को एक जगह जमा करना है। बाहर से आने वाली फौज और यहाँ की फौज को मिलाकर और उनके सालारों को मुकम्मल मंसूबा बताकर फौजों की तकसीम करनी है। हमारी पेशकदमी फौज के मुख्तलिफ हिस्सों की पेशकदमी होगी। हर हिस्से का रास्ता अलग होगा। मैंने राजदारी बरकरार रखने का इंतजाम हस्बे मामूल कर दिया है। आपके सिवा किसी और को, किसी कमांडर और किसी सिपाही को मालूम नहीं होना चाहिए कि हम कहाँ जा रहे हैं। हमारे जासूस दुश्मन के इलाके में मौजूद हैं। वो दुश्मन की जरा जरा सी हरकत की इत्तलाएं बाकायदगी से भेज रहे हैं। अब जरूरत यह है कि दुश्मन के इन जासूसों को अंधा, बहरा और गुमराह कर दिया जाए जो हमारे इलाके में मौजूद हैं। हसन बिन अब्दुल्ला ने इसका भी इंतजाम कर दिया है। एक बात मैं अभी आपको बता देना चाहता हूँ, वो ये है कि फौज का एक हिस्सा मेरे साथ होगा जिसे मैं करक लेकर जाऊंगा। सुल्तान अयूबी अचानक खामोश हो गए। उनका सर झुक गया। कुछ देर बाद उन्होंने सर को झटका देकर ऊपर किया और बोले, 4 साल गुजर गए हैं। मैंने एक कसम खाई थी, मुझे यह कसम पूरी करनी है। सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी की यह कसम एक तारीखी वाकया था। उन्होंने कॉन्फ्रेंस में 4 साल पहले का यह वाकया सबको याद दिलाया। इस सिलसिले की पहली किस्तों में हम तफसील से सुना चुके हैं कि सलीबी हुक्मरान इखलाक और किरदार से ऐसे आरी थे कि मुसलमानों के काफिलों को लूट लेते थे। ये काम उनकी फौज किया करती थी। जिन दिनों हाजियों के काफिले हिजाज को जाते और वापस आते थे, उन दिनों ईसाई फौज के दस्ते उन काफिलों को लूटने के लिए रास्तों में घात लगाते थे। एक सलीबी हुक्मरान अरनात, जो उस वक्त कर्ब पर काबिज था, ये काम अपने हुक्म और अपने खास दस्तों से करवाया करता था। अपने इस जुर्म पर वो नाज भी किया करता और हाजियों के काफिले को लूटकर फख्र से इसका जिक्र किया करता था जैसे उसने मुसलमानों पर बहुत बड़ी फतह हासिल की हो। उसकी इस राहजनी का जिक्र सिर्फ मुसलमान मौर्रिखों ने ही नहीं किया, बल्कि यूरोपीय मौर्रिखों ने तफसील से लिखा है कि वो काफिलों को लूटने का इंतजाम किस तरह किया करता था। 1182 से 84 ईस्वी में उसके एक दस्ते ने हिजाज से मिस्र को वापस जाने वाले हाजियों के काफिले पर हमला किया और लूट लिया था। एक मिस्री वक़ाए निगार मोहम्मद फरीद अबू हदीद ने लिखा है कि सलाहुद्दीन अयूबी की बेटी भी इस काफिले में थी, लेकिन और किसी मौर्रिख या उस वक्त के वक़ाए निगार ने यह नहीं लिखा कि उस काफिले में सुल्तान अयूबी की बेटी थी। काजी बहाउद्दीन शद्दाद की डायरी मुस्तनद दस्तावेज है क्योंकि वो उन वाक़यात का ऐनी शाहिद है। अलबत्ता एक इशारा एक वक़ाए निगार की तहरीर से मिलता है जो इस तरह है कि जब सुल्तान अयूबी को इत्तला मिली कि अन्नात की फौज ने मिस्र के एक काफिले को लूट लिया है तो सुल्तान अयूबी की गजबनाक और गरजदार आवाज सुनाई दी, वो मेरी बेटी थी, मैं उसका इंतकाम लूंगा, वो मेरी बेटी थी। काफिले में कोई नौजवान लड़की थी जिसे सलीबी उठाकर ले गए थे। सुल्तान अयूबी ने उसी वक्त कसम खाई थी, अरनात को मैं आज से अपना जाती दुश्मन समझता हूँ। मैं कसम खाता हूँ कि उससे अपने हाथों इंतकाम लूंगा। सब जानते हैं कि उनके सुल्तान ने इस अंदाज और इस लबो लहजे में कभी बात नहीं की। वो भड़क कर बात करने और बड़ मारने को पसंद नहीं किया करते थे। उनकी हर बात फैसला हुआ करती थी। उन्होंने जब इंतकाम की कसम खाई तो सब समझ गए कि ये सुल्तान का अज़्म और फैसला है। यूं तो हर सलीबी हुक्मरान इस्लाम का दुश्मन था, लेकिन अरनात इस्लाम की और रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन करता रहता था। मुसलमान कैदियों को सामने खड़ा करके रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुश्मनाम दराजी किया करता और कहा करता, बुलाओ अपने रब्बे काबा को, तुम्हारी मदद करे, पढ़ो अपने रसूल का कलिमा कि तुम आज़ाद हो जाओ, और वो कह लगाया करता। उसकी इस आदत से सुल्तान अयूबी भी वाकिफ थे, इसलिए वो अरनात का जब नाम लेते तो नफरत का भरपूर इजहार किया करते। आज 4 साल बाद सुल्तान अयूबी जब सलीबियों के खिलाफ फौजकशी की हिदायत अपने सालारों को दे रहे थे तो उन्होंने ये सारा वाकया याद दिलाकर कहा, उस बदबख्त काफिर अरनात से मुझे अपने हाथों से इंतकाम लेना है। अल्लाह मुझे ये मौका और हिम्मत अता फरमाए कि मैं अपने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हद तक का इंतकाम ले सकूं। उन्होंने सालारों को मजीद हिदायत देते हुए कहा, मुझे उम्मीद है कि हम 3 माह बाद उस मौसम में हित्तीन के इलाके में पहुंचेंगे जब सूरज के शोले पानी के कतरों को रेत के जर्रों में बदल देते हैं, और जब रेत के ये जलते हुए जर्रे इंसानों को भूल डालते हैं, और जब रेगजार में शराब और आंखों को और आसमानों को उठने वाले रेत के बगुलों के सिवा कुछ नहीं होता। मैं सलीबियों को उस वक्त लड़ाऊंगा जब सूरज सर पर होगा। सलीबी लोहे के खुदों और ज़रा बख्तर में जल जाएंगे। लोहे का जो लिबास वो तीरों, तलवारों और बर्छियों से बचने के लिए पहनते हैं, वो हर सलीबी का अपना अपना जहन्नुम बन जाएगा। मौर्रिखों और जंग के यूरोपीय माहिरीन और मुबस्सिरीन ने सुल्तान अयूबी के इस इक़दाम की तारीफ की है कि उन्होंने जंग के लिए जिस मौसम का इंतखाब किया वो जून जुलाई के दिन थे, जब रेगजार भट्टी से निकाली हुई सिल की तरह गर्म होता है। सलीबी फौजी आहनी चादरों के लिबास से महफूज होते थे। उनके नाइट यानी सरदार सर से पांव तक ज़रा बख्तर में मलबूस होते थे।
تیر اور تلوار کا ان پر کچھ اثر نہیں ہوتا تھا، مگر سلطان ایوبی نے لوہے کا یہ لباس ان کی بہت بڑی کمزوری بنا دیا تھا۔ ایک تو وہ چھاپا مار قسم کی جنگ لڑتے تھے، تھوڑی سی نفری سے پہلوؤں پر برق رفتار حملے کرتے اور حملہ آور دستے ضرب لگا کر وہاں رکتے نہیں تھے۔ اس چال سے صلیبی فوج کو پھیلنا پڑتا اور رفتار تیز کرنی پڑتی تھی، لیکن زرہ بختر کا وزن رفتار اتنی ہونے نہیں دیتا تھا جتنی سلطان ایوبی کے دستوں کی ہوتی تھی۔ سلطان ایوبی نے زرہ بختر کا دوسرا توڑ یہ سوچا کہ اس وقت جنگ شروع کرتے تھے جب سورج سر پر اور ریگستان شعلہ بنا ہوا ہوتا تھا۔ زرہ بختر تنور کی طرح تپ جاتی، پیاس سے جسم خشک ہو جاتا تھا اور پانی پر سلطان ایوبی جنگ سے پہلے قبضہ کر لیتے تھے۔ ریگستان کی جھلسا دینے والی تپش اسلامی فوج کے لیے بھی دشواریاں پیدا کرتی تھی، لیکن ان کے لباس ہلکے پھلکے ہوتے تھے۔ اس کے علاوہ سلطان ایوبی کی ٹریننگ بڑی سخت تھی۔ وہ گھوڑوں، اونٹوں اور تمام فوج کو لمبے لمبے عرصے کے لیے ریگستان میں رکھتے اور خود بھی ان کے ساتھ رہتے تھے۔ انہوں نے فوج کو بھوکا پیاسا رہنے کی ٹریننگ بھی دے رکھی تھی۔ رمضان کے مہینے میں وہ ٹریننگ اور جنگی مشقیں زیادہ کیا کرتے اور کہا کرتے تھے کہ اس مبارک مہینے میں خدائے ذوالجلال اپنے ہاتھوں ہماری تربیت کرتے ہیں۔ جسمانی ٹریننگ کے علاوہ انہوں نے سپاہیوں کی ذہنی بلکہ روحانی تربیت کا بھی انتظام کر رکھا تھا۔ سپاہیوں کو یہ ذہن نشین کرایا جاتا تھا کہ وہ اللہ کے سپاہی اور دین اسلام کے محافظ ہیں، کسی بادشاہ یا کسی سلطان کی فوج کے ملازم نہیں۔ وہ مال غنیمت سپاہیوں میں تقسیم کرتے تھے، لیکن انہیں تاثر یہ دیا جاتا تھا کہ جنگ مال غنیمت کے لیے نہیں لڑی جاتی اور مال غنیمت جہاد کا انعام بھی نہیں، انعام اللہ دیتا ہے۔ سب سے بڑی چیز غیرت تھی جو انہوں نے ساری فوج میں پیدا کر رکھی تھی۔ وہ سب سے زیادہ ذکر ان مسلمان لڑکیوں کا کرتے تھے جنہیں صلیبی اٹھا لے جاتے تھے، اور ان خواتین کا بھی جو صلیبیوں کے مقبوضہ علاقوں میں صلیبیوں کی درندگی کا شکار ہو رہی تھیں۔ قوم کے شہیدوں کو اور قوم کی مظلوم بیٹیوں کو بھول جانے والے قوم کی قسمت میں کفار کی غلامی لکھ دی جاتی ہے۔ یہ الفاظ سلطان ایوبی کی زبان پر رہتے تھے۔ وہ سپاہیوں میں گھومتے پھرتے رہتے تھے، ان کی گپ شپ اور ان کی کھیل کود میں شامل ہو جایا کرتے تھے۔ ان سے وہ کہا کرتے تھے، انتقام فوج لیا کرتی ہے، اگر فوج نے فرض ادا نہ کیا تو اس کے لیے اس دنیا میں بھی ذلت ہے اور اگلی دنیا میں بھی۔ سامنے صلیب الصلبوت رکھی تھی اور اس کے پاس اس صلیب کا محافظ کھڑا تھا جو اقرا کا بڑا پادری تھا۔ عیسائیوں کے عقیدے کے مطابق یہ وہ اصل صلیب تھی جس پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو مصلوب کیا گیا تھا۔ کہتے ہیں کہ اس کی چوبی پر ابھی تک حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے خون کے نشان موجود ہیں۔ اسے صلیب اعظم بھی کہتے ہیں، اسی لیے اقرا کا پادری محافظ صلیب اعظم کہلاتا تھا اور اس کا حکم بادشاہوں کے حکم سے زیادہ اہمیت رکھتا تھا۔ بادشاہ بھی اس کے حکم کے پابند ہوتے تھے۔ عیسائیوں اور یہودی لڑکیوں کو اسی کی اجازت سے مسلمانوں کے علاقے میں جاسوسی، کردار کشی اور تخریب کاری کے لیے بھیجا جاتا تھا۔ جو لڑکی اس کام کی ٹریننگ مکمل کر کے باہر جاتی تھی اسے صلیب کا محافظ اعظم دعاؤں کے ساتھ رخصت کیا کرتا تھا۔ ان لڑکیوں سے صلیب الصلبوت پر ہاتھ رکھوا کر وفاداری کا اور صلیب کو دھوکہ نہ دینے کا حلف لیا جاتا تھا۔ ایسا ہی حلف صلیبی فوج کے ہر افسر اور ہر سپاہی سے بھی لیا جاتا تھا۔ اس کے بعد ایسی ہی ایک چھوٹی سی صلیب اس کے گلے میں لٹکا دی جاتی تھی۔ ناصرہ کے مقام پر صلیبی حکمران جمع تھے، ان میں گائے آف لوزنیان، ریمانڈ آف ٹریپولی، گرینڈ ماسٹر گیرٹ، ہیفری آف ٹوران، امارلک اور شہزادہ ارناتا آف کرک قابل ذکر ہیں، اور وہاں اقرا کا پادری محافظ صلیب اعظم بھی موجود تھا۔ ان کے لیے جو شامیانے اور قناتیں لگائی گئی تھیں وہ کپڑوں کا ایک خوشنما محل تھا۔ محل میں اس کے کمرے، برآمدیں اور غلام گردشیں تھیں۔ رنگا رنگ روشنی والے فانوسوں کی روشنی نے اسے مرمر اور خارا سے زیادہ حسین بنا رکھا تھا۔ اس کے ارد گرد رہائشی شامیانوں اور قناتوں کے کمرے تھے اور ان کے ارد گرد صلیبی فوج کے خیمے اور ان کی فوج کے منتخب دستے خیمہ زن تھے۔ شراب کے مٹکوں کے ساتھ ان حسین اور دلکش لڑکیوں کی تعداد بھی موجود تھی جن کا طلسماتی حسن اور شوخیاں بھائی کو بھائی کا اور باپ کو بیٹے کا دشمن بنا دیتی تھیں۔ ایک شامیانے تلے جس پر پختہ محل کے کمرے کا گمان ہوتا تھا صلیب الصلبوت رکھی ہوئی تھی اور اس کے پاس اقرا کا پادری کھڑا تھا۔ اس کے سامنے صلیبی حکمران اور ان کے جرنیل اور منتخب نائٹ بیٹھے تھے۔ سب کو معلوم تھا کہ وہ ایک تاریخی اجتماع ہے اور تاریخ کا ایک نیا باب لکھا جانے لگا ہے۔ اس باب کا عنوان تھا صلاح الدین ایوبی کو ہمیشہ کے لیے ختم کر دو۔ صلیب کے محافظوں، اقرا کے پادری نے کہا، یہ ہے وہ صلیب جس پر تم سب نے ہاتھ رکھ کر حلف اٹھایا، اور وہ صلیب آج اس لیے تمہارے سامنے اقرا سے لا کر رکھی گئی ہے کہ اس کے ساتھ تم نے جو عہد کیا تھا وہ تمہارے دلوں میں تازہ ہو جائے۔ اب تمہیں ایک خونریز اور فیصلہ کن جنگ کے لیے تیار ہونا ہے۔ یہ جنگ تمہیں لڑنی ہے۔ تم سب جنگجو ہو، جرنیل ہو، تمہاری عمر میدان جنگ میں گزر گئی ہے۔ میں اس میدان کا آدمی نہیں ہوں، میں تمہارے مذہب کا پیشوا ہوں۔ میں تمہیں یہ بتانے آیا ہوں کہ صلاح الدین ایوبی کو شکست دے کر دنیا عرب پر صلیب کی حکمرانی قائم کرنی ہے۔ یروشلم تو ہے ہی ہمارا،
یہ مت بھولو کہ مکہ اور مدینہ پر بھی قبضہ کرنا ہے اور اس مقدس صلیب کو مسلمانوں کے خانہ کعبہ کے اوپر رکھنا اور اسے یسوع مسیح کی عبادت گاہ بنانا ہے۔ یاد رکھو کہ تم مدینہ سے 3 میل دور تک پہنچ گئے تھے، مگر مسلمانوں نے تمہیں اس سے آگے بڑھنے نہ دیا۔ تمہیں بھی اسی جنون سے لڑنا ہے جس جنون سے مسلمان اپنے کعبے کے تحفظ کے لیے لڑے تھے۔ صلاح الدین ایوبی کی نظریں یروشلم پر لگی ہیں۔ وہ کہتا ہے کہ یہ بیت المقدس ہے اور یہاں ان کا قبلہ اول ہے۔ اگر اس سے یروشلم کو بچانا چاہتے ہو تو نظریں مکہ پر رکھو۔ ذہن میں یہ یاد رکھو کہ ہماری جنگ صلاح الدین ایوبی سے نہیں، یہ صلیب اور اسلام کی جنگ ہے۔ یہ 2 مذہبوں کی، 2 عقیدوں کی جنگ ہے۔ یہ جنگ ہم نہ جیت سکے تو ہماری اگلی نسل لڑے گی۔ وہ اسلام کا خاتمہ نہ کر سکی تو اس سے اگلی نسل لڑے گی، تاآن کے دونوں میں سے ایک مذہب ختم ہو جائے۔ خاتمہ اسلام کا ہوگا اور ساری دنیا پر صلیب کی حکمرانی ہوگی۔ ہم نے مسلمانوں کو شکست دینے کے لیے دوسرے طریقے بھی اختیار کیے ہیں، لیکن وہ کامیاب نہیں ہو سکے۔ تم سب کو یاد ہوگا کہ ہم اس مہم میں کتنی لڑکیاں ضائع کر چکے ہیں۔ ہم بے شمار دولت اور اسلحہ بھی ضائع کر چکے ہیں جو مسلمان امراء کو صلاح الدین ایوبی کے خلاف دیتے رہے ہیں۔ ہم نے ان لڑکیوں کو اور زر و جواہرات سے یہ حاصل کیا ہے کہ مسلمانوں میں شراب اور عیاشی کی عادت پیدا کر دی ہے۔ اسی کا نتیجہ تھا کہ ہم 6-7 سال انہیں آپس میں لڑاتے رہے ہیں۔ ان کی اس خانہ جنگی سے ہم نے یہ فائدہ ضرور اٹھایا ہے کہ مسلمانوں کی جنگی قوت خاصی حد تک ضائع کر دی ہے، اور سلطان ایوبی کے بہترین اور تجربہ کار سپاہی اور ان کے کمانڈر خانہ جنگی میں مرا دیے ہیں۔ اس خانہ جنگی سے ہم نے یہ بھی فائدہ اٹھایا ہے کہ 7-8 سال صلاح الدین ایوبی کو اس کے اپنے علاقوں سے باہر نہیں نکلنے دیا۔ اس عرصے میں ہم نے جنگی تیاریاں مکمل کر لیں اور یروشلم کا دفاع اتنا مضبوط کر لیا ہے کہ صلاح الدین ایوبی کے لیے ان راستوں تک پہنچنا جو یروشلم کو جاتے ہیں ناممکن ہو گیا ہے، مگر اس نے وہ کیفیت پھر حاصل کر لی ہے جو ان کی خانہ جنگی سے پہلے تھی۔ حلب اور موصل کی فوجیں بھی اسے مل گئی ہیں۔ تمام مسلمان امراء اس کے حامی ہو گئے ہیں۔ مظفر الدین اور ککبوری جیسے سالار جو اس کے خلاف لڑے، ہمارے دوست بن گئے تھے، اس کے پاس چلے گئے ہیں۔ غداروں کو اس نے اتنا کمزور اور بے بس کر دیا ہے کہ وہ اب ہمارے کسی کام کے نہیں رہے۔ اب کوئی مسلمان حکمران ایسا نہیں رہا جو صلاح الدین ایوبی پر عقب سے حملہ کرے۔ ہم نے حشیشین کو بھی آزما کر دیکھ لیا ہے، وہ 4-5 قاتلانہ حملوں میں بھی اسے قتل نہیں کر سکے۔ اب اس کے سوا کوئی چارہ کار اور کوئی حل اور کوئی راستہ نہیں رہا کہ ہم مل کر سلطان صلاح الدین ایوبی پر یلغار کریں، لیکن اپنے جرنیلوں نے یہ مشورہ دیا ہے کہ حملے میں پہل اسے کرنے دیں۔ اس کی مجھے 2 وجوہات بتائی گئی ہیں۔ ایک یہ کہ اپنی فوجوں کو اتنی دور نہیں لے جانا کہ رسد کے راستے مسدود اور خطرناک ہو جائیں، اور دوسری وجہ یہ کہ سلطان صلاح الدین ایوبی جس طریقے کی جنگ لڑتا ہے اس سے ہمیں اپنی فوج دور دور تک پھیلانی پڑتی ہے۔ اب جب کہ دشمن کے علاقے میں ہمارا کوئی حامی نہیں رہا، اس لیے ہمیں حملے کا خطرہ سوچ سمجھ کر مول لینا چاہیے۔ ہمیں زیادہ انتظار نہیں کرنا پڑے گا۔ جاسوسوں کی اطلاع کے مطابق سلطان صلاح الدین ایوبی یروشلم کی طرف پیش قدمی کا فیصلہ کر چکا ہے۔ یہ تمہیں دیکھنا ہے کہ اس کی پیش قدمی کا راستہ کون سا ہوگا اور وہ سیدھا یروشلم کی طرف آئے گا یا کیا کرے گا۔ ہمیں یہ حقیقت تسلیم کرنی چاہیے کہ ہم اکیلے اس کے خلاف نہیں لڑ سکتے۔ اب تم متحد ہو گئے ہو۔ صلیب اعظم کو یہاں اٹھا لانے کا مقصد یہ ہے کہ تم سب ایک ہی بار صلیب پر ہاتھ رکھ کر حلف اٹھا لو کہ تم دشمن کے خلاف ایک جان ہو کر لڑو گے اور ذاتی رنجشوں اور ذاتی مفادات کو نظر انداز کر کے متحدہ مفاد کے لیے لڑو گے، اور یہ مفاد صلیب اعظم اور یسوع مسیح کے عقیدے کا ہوگا، اور تم سب اسلام کے خاتمے کے لیے لڑو گے۔ سب اٹھ دیر سے جاگے۔ رات جب پادری نے انہیں چھٹی دی تو وہ شراب اور رقص میں مگن ہو گئے۔ وہ اپنی اپنی پسند کی لڑکیاں ساتھ لائے تھے۔ ان کے حسن و جمال، نیم عریاں جسموں، کھلے بکھرے ہوئے ریشمی بالوں، ناز و ادا اور شراب نے اس خطے کو جنت ارضی بنائے رکھا۔ دوسرے دن کا سورج طلوع ہو چکا تھا، مگر صلیبیوں کے اس شاہانہ کیمپ میں نیند نے موت کا سکوت طاری کر رکھا تھا۔ شہزادہ ارنات کے خیمے سے ایک جوان سال لڑکی نکلی۔ بہت ہی خوبصورت اور لمبے قد کی لڑکی تھی۔ اس کا رنگ دلکش تھا اور اس کی آنکھوں میں سحر تھا، لیکن یہ رنگ اور یہ آنکھیں صلیبی یا یہودی لڑکیوں جیسی نہیں تھیں۔ یہ سوڈان، مصر یا دمشق جیسے علاقوں کی پیداوار معلوم ہوتی تھی۔ اس کے حسن کی یہی ضمانت کافی تھی کہ ارنات اسے اپنے ساتھ لایا تھا۔ اسے دیکھ کر ایک بوڑھی خادمہ دوڑتی اس تک پہنچی۔ وہاں جو فوج ان حکمرانوں کے ساتھ گئی تھی اس کی اتنی نفری نہیں تھی جتنی تعداد نوکروں اور نوکرانیوں کے ساتھ تھی۔ اس لڑکی کو ارنات پرنسس لیلی کہا کرتا تھا۔ وہ شکل و صورت اور قد بد سے شہزادی ہی لگتی تھی۔ اس نے خادمہ سے کہا کہ صرف میرے لیے ناشتہ جلدی لاؤ اور بگی تیار کرو، میں اس علاقے کی سیر کو جا رہی ہوں۔ ارنات گہری نیند سویا ہوا تھا، اسے جاگنے کی کوئی جلدی نہیں تھی۔ وہاں تو صرف پادری صبح سویرے سے جاگ کر عبادت کر کے پھر سو گیا تھا۔ لیلی کے لیے کوئی کام نہیں تھا۔ ناشتہ آنے تک وہ تیار ہو گئی اور جب ناشتہ کر چکی تو بگی بھی آ چکی تھی۔ یہ 2 گھوڑوں کی خوبصورت بگی تھی۔ کرک سے ارنات کے ساتھ
वो इसी बग्गी में आई थी। बग्गी में बैठने से पहले उसने बग्गीबान से कहा, यह इलाका बहुत खूबसूरत लगता है, मैं सैर के लिए जाना चाहती हूँ, तुम इस जगह से वाकिफ तो नहीं होगे? अच्छी तरह वाकिफ हूँ शहजादी मोहतरमा, बग्गीबान ने जवाब दिया। अगर आप सैर के लिए जाना चाहती हैं तो मैं कमान और तरकश साथ लिए चलता हूँ। आप शिकार भी खेल सकती हैं। यहाँ हिरन ज्यादा तो नहीं है, लेकिन कहीं कहीं नजर आ जाते हैं। खरगोश आम हैं, परिंदे हैं। लिली ने मुस्कुरा कर कहा, क्या तुम मुझे तीरंदाज समझते हो? जाओ ले आओ। कोई मुश्किल नहीं, बग्गीबान ने कहा। आप लड़ाई पर तो नहीं जा रही? शिकार पर चलाया हुआ तीर खता गया तो क्या हो जाएगा? वो दौड़ता गया और कमान और तरकश उठा लाया। बग्गी खैमागाह से बहुत दूर चली गई। यह खित्ता सरसब्ज था, दरख्त भी खासे थे और ऊंची नीची टीकरियां थीं। मार्च अप्रैल के दिन थे, बाहर का मौसम था, इससे यह खित्ता और ज्यादा खूबसूरत हो गया था। बग्गी आहिस्ता आहिस्ता चल रही थी। एक झुंड के नीचे लिली के कहने पर बग्गी रुक गई और वो उतरी। उसका बग्गीबान सबील नाम का ईसाई था और इन्हीं इलाकों का रहने वाला था। उसकी उम्र 30 साल से कुछ ऊपर होगी। खुबरू और दराज कद जवान था, इसीलिए उसे अरनात ने बग्गी के लिए मुंतखब किया था। लिली को भी ये आदमी पसंद था, जिंदा दिल और फर्मा बरदार था। लिली जब अरनात के पास आई, उससे 1 साल पहले जबल उसके पास आया था। मुसलमानों की सरहद कहां से शुरू होती है? लिली ने बग्गी से उतरकर पूछा। जहां तक किसी की फौज पहुंचकर डेरे डाल दे वो उसकी सरहदें बन जाती हैं, बग्गीबान ने जवाब दिया। मैं आपको इतना बता सकता हूं कि यहां से 8-10 मील दूर समंदर की एक वसी झील है जिसका नाम गलीली है। उसके किनारे तिब्रिया नाम का एक कस्बा है, उससे कुछ इधर हित्तीन नाम का एक मशहूर गांव है। इस झील से आगे से मुसलमानों का इलाका शुरू हो जाता है। यानी मुसलमानों का इलाका यहां से दूर नहीं, लिली ने कहा। क्या हम बग्गी पर झील तक जा सकते हैं? हम करक से बग्गी पर आए हैं, शेबल ने कहा। झील तो ये करीब है, ये 2 घोड़े बगैर थके वहां तक पहुंचा सकते हैं। लिली ने बच्चों की तरह उससे रास्ता पूछना शुरू कर दिया और बग्गीबान जमीन पर लकीरें डालकर उसे रास्ता समझाने लगा। दमिश्क को भी रास्ता जाता होगा? लिली ने पूछा। बग्गीबान ने उसे दमिश्क तक का रास्ता समझा दिया। लिली ने तरकश से तीर निकाला और दरख्तों में परिंदे देखने लगी। उसने एक परिंदे पर तीर चलाया जो खता गया। लिली ने कहकहा लगाया। बग्गीबान ने उसे शुस्त लेने का तरीका समझाया। उसने कुछ तीर इधर उधर चलाए। और आगे चलो, लिली ने बग्गी में बैठते हुए कहा। उस जगह चलो जहां हिरन हो, मैं हिरन तो मार लूंगी। शेबल उसे 1.5-2 मील दूर ले गया। एक जगह बग्गी रोककर उसने कहा कि थोड़ी देर इंतजार करें, शायद कोई हिरन खरगोश नजर आ जाए। वो खुद एक तरफ को चल पड़ा। कोई 20 कदम दूर एक दरख्त था। शेबल उसके साथ कंधा लगाकर खड़ा हो गया। वो शहजादी लिली के लिए हिरन या खरगोश देख रहा था। लिली की तरफ उसकी पीठ थी। लिली ने कमान में तीर डाला और शेबल की पीठ का निशाना लिया। उसे कोई देखता तो यही कहता कि लिली मजाक कर रही है। उसने कमान खींची। उसके हाथों में कमान कांप रही थी। एक आंख बंद किए वो शेबल की पीठ का निशाना लिए हुए थी। उसने कमान और ज्यादा खींची और तीर चला दिया। तीर शेबल के कंधे के बिल्कुल करीब दरख्त के तने में लगा। शेबल घबरा कर हटा और मुड़ा। उसने दरख्त में उतरे हुए तीर को फिर लिली को देखा, मगर लिली हंस नहीं रही थी। उसके चेहरे पर ऐसी संजीदगी थी जो उसने पहले कभी नहीं देखी थी। फिर भी उसने हंसकर कहा, आप मुझ पर तीरंदाजी की मशक कर रही हैं। और वो लिली की तरफ चल पड़ा। लिली ने तरकिश से एक और तीर निकालकर कमान में डाल लिया और बोली, वहीं रुक जाओ और इधर उधर ना होना। शेबल रुक गया और लिली ने कमान सामने करके एक बार फिर खींची। शेबल ने चिल्लाकर कहा, शहजादी आप क्या कर रही हैं? शहजादी की कमान से तीर निकला। शेबल की नजरें उसी पर थीं। वो बैठ गया और तीर जन्नाटे से उसके करीब से गुजर गया। शेबल शहजादी का एहतराम और अपनी हैसियत भूल गया। लिली तरकिश से एक और तीर निकाल रही थी। शेबल बड़ी ही तेजी से उसकी तरफ दौड़ा। लिली इतनी जल्दी तीर निकालकर कमान में न डाल सकी। शेबल उस पर लपका तो लिली दौड़कर परे हो गई। लेकिन शेबल मर्द था और जवान भी था। दौड़कर लिली तक पहुंचा और उसे पकड़ लिया। उससे कमान छीन ली और उसके कंधों से तरकिश भी उतार ली। मैं उन गुलामों में से नहीं हूं जिन पर उनके आका हर तरह का जुल्म करते हैं, शेबल ने कहा और एक तीर कमान लिली पर तानी। बोला, क्या तुम मुझ पर मश्क करना चाहती हो? क्या मेरी खिदमत और फरमाबरदारी का ये सिला है? लिली ने कोई जवाब न दिया। उसके होंठ कांपते और उसकी आंखों में आंसू आ गए। शेबल ने कमान परे रख दी और आहिस्ता आहिस्ता उसके करीब गया। दोस्तों, आज के लिए इतना ही। इसी कहानी की अगली किस्त के साथ बहुत जल्द हाजिर होंगे। नीचे कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार जरूर कीजिएगा।
ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر کے نیچے موجود بیل آئیکن کو بھی ضرور کلک کیجیے گا۔ اگلی ملاقات تک کے لیے ہمارا اور آپ کا اللہ نگہبان۔